Welcome to Chulbul TV. आज चंचल चिड़िया की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था जब चंचल को अपने घर से एक सोने का सिक्का और परिस्तान से आया खत मिला। इस खत में लिखा था, चंचल, तुम बहुत अच्छा काम कर रही हो। इसी तरह दूसरे परिंदों की मदद करती रहो और सबके काम आती रहो। एक दिन तुमको परिस्तान की तरफ से इनाम के तौर पर परिस्तान की परियां मिलने आएंगी। चंचल और भी खुश हो गई खत पढ़कर। फिर वो अपने घर से बाहर आई तो इसने देखा एक चुलबुल नाम की चिड़िया रो रही है। चंचल इसके पास गई और इससे पूछा, क्या बात है बहन, तुम क्यों रो रही हो? तो चुलबुल ने चंचल से कहा, मैं बहुत दुखी हूँ। मुझे रास्ते में एक कालू कौवा तंग करता है। जब मैं अपने घर से जाऊँ या वापस आऊँ? चंचल ने चुलबुल से पूछा, तुम अक्सर घर से आती जाती रहती हो क्या? तो चुलबुल ने जवाब दिया, हाँ, मैं पास की मार्केट में सिलाई का काम करती हूँ। फिर चंचल ने कहा, तुम परेशान ना हो, आओ मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। चंचल चिड़िया और चुलबुल चिड़िया दोनों उस रास्ते की तरफ चल पड़े जहाँ कालू कौवा चुलबुल को तंग करता था। चंचल ने देखा कालू कौवा वहाँ खड़ा है तो वो उसके पास गई और बोली, देखो भाई, ये कोई अच्छी बात नहीं। तुम क्यों चुलबुल को तंग करते हो? इस तरह किसी को परेशान नहीं करते। कालू बोला, तो तुम आई हो इसकी वकील बनकर? जाओ, मुझे तुम्हारी बातें नहीं सुननी। चंचल ने कहा, देखो भाई, इस तरह किसी को तंग करना कोई अच्छी बात नहीं। मेहरबानी करें और दोबारा इसको तंग ना करना। कालू जान छुड़ाते हुए बोला, ठीक है, अब दोबारा ऐसा नहीं होगा। चंचल ने चुलबुल से कहा, जाओ बहन, अब ये तुमको परेशान नहीं करेगा। फिर चंचल अपने घर की तरफ बढ़ गई। रास्ते में एक बुलबुल बैठा था। चंचल इसके पास रुकी और वहां बैठने की वजह पूछी। बुलबुल ने कहा, मैं आज घर के लिए कुछ सामान लेने के लिए जाना था, मगर मेरे पैसे रास्ते में गुम हो गए हैं और मेरे पास कुछ भी नहीं है। ये सोच रहा हूँ कि अब घर क्या लेके जाऊंगा। मैं बहुत गरीब हूँ। चंचल ने इससे कहा, तुम यही रुको, मैं अभी आती हूँ। चंचल अपने घर की तरफ चली गई। बुलबुल उड़ नहीं सकता था, वो इसका इंतजार करने लगा। चंचल अपने घर गई और जो परिस्तान का सिक्का था वो ले आई और बुलबुल को दे दिया और कहा, ये बेचकर अपने घर का सामान ले लो और जो रकम बचे इस से अपने बच्चों के लिए कोई खाने की चीजें ले जाना। फिर चंचल अपने घर आ गई। कुछ दिनों बाद चुलबुल फिर आई और कहने लगी, तुमने उस दिन कालू को समझाया भी था, मगर वो पास नहीं आया। वो उसी तरह मुझे तंग करता है। चंचल फिर इसके साथ गई और कालू से कहा, मैंने इस दिन तुमको समझाया था, मगर तुम फिर भी इसको तंग करते हो। रुक क्यों नहीं जाते? कालू ने कहा, तुम अपना काम करो, क्या बार बार सर खाने आ जाती हो? बड़ी आई समझाने वाली। चंचल ने कहा, ये तुम अच्छा नहीं कर रहे, ऐसा ना हो तुम्हारे साथ कुछ बुरा हो जाए। कालू ने कहा, तुम धमकी दे रही हो? जाओ, जो करना है कर लो, मैं इसको तंग करता रहूंगा। चंचल मायूस होकर वापस आई और अपने घर से बाहर बैठ गई। सुबह से शाम हो गई। वो अपने घर गई और सो गई। उठी तो उसको परिस्तान से आया खत मिला जिस पर लिखा था, परेशान ना हो और ऐसे
ہمت نہ ہارو، ہم تمہاری مدد کریں گے۔ تم ایسا کرو، جنگل کی دوسری طرف ایک نیک دل چیل رہتا ہے، اس کے پاس جاؤ اور اپنی پریشانی بتاؤ، وہ تمہاری مدد ضرور کرے گا۔ چنچل اپنے گھر سے جنگل کی دوسری طرف چلی گئی۔ وہاں اس کو چیل نظر آیا اور چنچل اس کے پاس گئی اور کالو کوے کی ساری کہانی سنائی اور اس کی بدتمیزیوں کے بارے میں بھی بتایا۔ چیل اس کے ساتھ کالو کے پاس آیا اور کالو کو سمجھانے کی کوشش کی، مگر کالو آگے سے اکڑتا رہا۔ چیل کالو کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے گیا۔ چنچل نے چلبل سے کہا، لو بہن، اب تم کو کوئی بھی پریشان نہیں کرے گا۔ یہ کہہ کے چنچل اپنے گھر کی طرف چلی گئی۔ واپس آئی تو اس کو پھر پرستان کا خط ملا، جس پہ لکھا تھا، شاباش چنچل، تم بہت اچھا کام کر رہی ہو، تمہارا انعام اس باکس میں ہے اور تمہارا انتظار بھی ختم ہونے والا ہے۔ تمہاری طرح پرستان کی پریاں بھی تم سے ملنے کے لیے بہت بے چین ہیں۔ کچھ اور اچھے کام اور پریاں تمہارے پاس آ جائیں گی اور تمہاری ملاقات ہو جائے گی۔ چنچل پھر سے اپنے اچھے کاموں میں لگ گئی۔ ایک دن چنچل کے پاس کبوتر آیا اور اس سے کہنے لگا، میں اس جنگل سے جا رہا تھا تو پھر میں نے سوچا کیوں نہ چنچل سے بھی ملتا جاؤں۔ چنچل نے کبوتر سے کہا، اچھا، میں بھی سوچ رہی تھی کہ آج تم میرے گھر کیسے آ گئے۔ کبوتر نے کہا، ایسی بھی کوئی بات نہیں، میں تمہارے لیے کچھ لایا ہوں۔ چنچل نے کہا، اچھا، کیا لائے ہو، بتاؤ مجھے جلدی سے۔ کبوتر نے کہا، آؤ میرے ساتھ باہر۔ چنچل اور کبوتر دونوں گھر سے باہر آ گئے تو چنچل نے دیکھا وہاں بہت سارا فروٹ پڑا ہے۔ چنچل نے کبوتر سے کہا، اتنا سارا فروٹ لے آئے ہو تم، میں اس کا کیا کروں گی؟ کبوتر نے کہا، میں جانتا ہوں تم اس کو دوسرے پرندوں کو کھلا دو گی، اتنا زیادہ لے آیا ہوں کہ تم خود بھی کھا لو۔ چنچل نے کہا، ہاں، یہ تو ٹھیک بات ہے، مل بانٹ کے کھانے سے کھانے میں برکت ہوتی ہے۔ چنچل اور کبوتر باتیں کر رہے تھے تو ان کے پاس چلبل چڑیا آئی اور کہنے لگی، کیسی ہو چنچل؟ چنچل نے کہا، ٹھیک ہوں میں، بہت اچھا کیا تم آ گئی، یہ فروٹ لے جاؤ اپنے گھر کے لیے اور دوسروں کو بھی بھیج دو۔ چلبل نے فروٹ لیا اور چلی گئی۔ راستے میں اس کو جو پرندہ بھی ملا اس کو چنچل کے پاس بھیج دیا۔ بلبل کالو کوا بھی فروٹ لے گئے۔ کبوتر نے چنچل چڑیا سے کہا، چلو چنچل میرے ساتھ۔ چنچل نے کہا، نہیں، میں پھر کبھی آؤں گی۔ کبوتر پھر چلا گیا۔ چنچل پھر اپنے گھر گئی تو آج پھر پرستان سے آیا ہوا خط ملا، جس میں لکھا تھا، چنچل، آج کا تمہارا کام پریوں کو بہت اچھا لگا اور ہماری رانی پری تم سے بہت خوش ہوئی۔ تم نے سارا فروٹ بانٹ دیا، اب ہم پریاں تم سے ملنے آئیں گی۔ تم پریشان نہ ہونا کیونکہ اب تم کو پرستان سے کوئی خط نہیں ملے گا۔ چنچل خوش بھی تھی اور بے چین بھی۔ چنچل خود سے باتیں کرنے لگی، پتہ نہیں کب میری ملاقات پریوں سے ہوگی۔ بہت سارے دن گزر گئے مگر نہ تو پریاں آئی اور نہ ہی پرستان سے کوئی خط۔ چنچل کو اب لگ رہا تھا کہ اب اس سے پریاں ملنے نہیں آئیں گی۔ وہ اپنے گھر گئی تو وہاں بہت زیادہ روشنی ہوئی۔ چنچل کی آنکھوں کے آگے روشنی کی وجہ سے بہت اندھیرا ہو گیا۔ روشنی کم ہوئی تو چنچل نے دیکھا کہ اس کے سامنے پریاں کھڑی ہیں۔ چنچل ان کے پاس گئی اور بہت خوش ہوئی۔ کافی دیر کی باتوں کے بعد پریاں واپس پرستان چلی گئی اور چنچل کو کچھ خزانہ بھی دیا۔ آج تو چنچل کے پاؤں زمین پر ہی نہیں لگ رہے تھے، وہ اتنی زیادہ
خوش تھی کیونکہ اس کو اس کے اچھے کاموں کی بدلے بہت اچھا انعام ملا۔ اس کی ملاقات پریوں سے ہوگی جو اس کا بچپن کا خواب تھا۔